جو سیفی سلسلے کے حضرات ہیں، میں بتا دوں کہ تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کے نیٹ ورک میں سیفی سلسلے کے بڑے مدارس ہیں. میں نے کوئی 20 سال پہلے ان سے کہا، میاں محمد سیفی صاحب تھے لاہور میں، کہ آپ مدرسے بنائیں، اور انہوں نے مدرسوں کا جال بچھایا. اب میں پنجاب میں جہاں بھی جاتا ہوں مجھے سیفی سلسلے کے بڑے بڑے مدارس ملتے ہیں، علماء تیار ہو رہے ہیں، اور ناموس رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے آپ نے جتنے جلوس دیکھے، جتنی ریلیاں دیکھیں، جتنے دھرنے دیکھے، اس میں سیفی آپ کو نمایاں نظر آتے تھے. لہذا پیر صاحب نے ایک تو اپنی صاحبزادیوں کو بھی عالمہ فاضلہ بنایا، اور بہت اچھی بات ہے کہ یہاں پر بنات و طالبات کا ادارہ بھی یہ قائم فرمائیں، اور ابھی تو ایک کمرے میں شروع کیا ہے، لیکن میری دعا ہے کہ یہ لوگ تعاون کریں اور ایک بڑا جامعہ کسی اچھی مین روڈ پر، اچھی جگہ پر، عظیم الشان جامعہ قائم کریں، کہ جس میں طلباء کا بھی شعبہ ہو، طالبات کا بھی شعبہ ہو، تربیت کا بھی نظام ہو، اور تاکہ اس معاشرے کی ضرورت کو پورا کیا جائے. اور یہ جو ہمارے کچھ عرصے سے مسلک میں رفس نفوذ کر رہا ہے، تو اس کا سدباب کیا جائے، اور ایسے روزن، ایسے سوراخ کہ جن کے راستے سے یہ فتنے نفوذ کر رہے ہیں، ان کو بند کیا جائے. اور امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان قادری محدث بریلی رضی اللہ تعالی عنہ نے جو مسلک کا معیار ہمارے سامنے پیش کیا ہے، اس پر قائم رہتے ہوئے مسلک کا تحفظ بھی کیا جائے.